کربلا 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 عاشور کا دن نالا ولب کرب بلا تھی، بے گور و کفن لاش شہیدان وفا تھی، ہاتھوں میں ستمگار کے زینب کی رضا تھی، سجاد کے ہونٹوں پہ سر شام صدا تھی، آئے کربلا اپنے زمیندار سے ہوشیار، اب تیرے حوالے اسد اللہ کا دلدار، دھڑا گئی یہ سن کے زمیں کربلا کی، کربلا کی گویا ہوئی اور لاش سرور پہ بکا کی، افسوس کے مجرم ہوں میں خاصان خدا کی، محسوس ہوتا ہے کہ جیسے